جسمانی طور پر معذور افراد کی بحالی کے لیے عرصہ دراز سے کوشاں آس ادارہ برائے بحالی جسمانی معذوران رجسٹرڈ تھویا فاضل روڈ کچی پیند خان خیبر پختونخوا ڈیرہ اسماعیل خان ریجن میں انسانی خدمت کے حوالے سے اپنی مثال آپ ہے۔ گزشتہ دنوں تحصیل میئر ڈیرہ اسماعیل خان جناب سردار عمر امین خان گنڈاپور نے آس ادارہ کی خدمات سے متاثر ہو کر اپنی گوناگوں مصروفیات سے قیمتی وقت نکال کر آس ادارہ کے سنٹر کا دورہ کیا۔ آس ادارہ کے انچارج ڈاکٹر محمد ہاشم بالی اور دیگر سٹاف نے تحصیل میئر کا والہانہ استقبال کیا۔ تحصیل میئر سردار عمر امین خان گنڈاپور کو آس ادارہ کی اب تک کی کارکردگی اور مسائل کے حوالے سے تفصیلی بریف کیا گیا۔ تحصیل میئر ڈیرہ اسماعیل خان سردار عمر امین خان گنڈاپور صاحب نے کہا، میں ان کو یہ تو نہیں کہہ سکتا کہ اس دنیا میں ان کا کام کے کوئی اجر دے سکتا ہے، لیکن میں نے ان کو یہ ریکویسٹ کی، ایک تو اپنی جو ان کی باڈی ہے، جو ان کی اپنی ایک کمیٹی ہے، ہم بھائیوں میں سے ایک کو اس میں ڈالیں، خامخواہ حکومتی لیول پہ جتنا ہم سے ہو سکے گا انشاءاللہ کریں گے، اس کے علاوہ جتنا ایز اے فیملی ایز اے فرینڈ ہمارے سے ہو سکے گا انشاءاللہ ہم ان کے ساتھ ہیں اور انشاءاللہ ان کی مدد کریں گے، انشاءاللہ میں ان کا سارا حال احوال کروں گا، فکر نہ کریں، اس کام کو ہم پوری ہیلپ کریں گے انشاءاللہ۔